السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی آیت قیامت کے بارے میں ہی ہے. 14 پارا ہے سورۃ النحل آیت نمبر 77. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وللہ غیب السماوات والارض دو مرتبہ دیکھ کر دو مرتبہ زبانی وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا أَمْرُ السَّاعَةِ إِلَّا كَلَمْحِ الْبَصَرِ أَوْ هُوَ أَقْرَبُ دو مرتبہ دیکھ کر دیکھیں وہ ماں میں آواز ناک میں نہیں جانی چاہیے, وہ ماں نہیں وہ ماں. اقرب دو مرتبہ زبانی آیت کے شروع سے دو مرتبہ دیکھ کر زبانی آیت کے شروع سے آپ سب لوگ دیکھ کر ایک مرتبہ آیت پڑھیں. سورۃ النحل 77 ہے. دائیں سائیڈ والے زبانی سنائیں. اللہ
باقی لوگ چلیں آپ سب لوگ زبانی ایک دفعہ پھر مل کے پڑھیں جو والی ہم سے پتا چل رہا ہے کہ سب کو یاد ہے ماشاءاللہ.